Assalamu alaikum, dear viewers. Welcome back. This is once again Dr. Nasir Kareem with another episode of our channel, YouTube channel, Dr. Nasir Kareem Official. आज मैं थोड़ा सा बात करना चाहूँगा एक और टॉपिक के हवाले से जिसकी इस वक्त हमारी कम्युनिटी में अशद ज़रूरत महसूस की जा रही है, स्पेशली यूथ के हवाले से अगर हम बात करते हैं या अगर हम पर्टिकुलरली बात करते हैं सेल्फ़ एम्प्लॉयबिलिटी के हवाले से। पब्लिक वर्सेस प्राइवेट सेक्टर का अगर हम कंपैरिजन करें तो इस वक्त जो हमारा सोशल एक हमारी जो ब्रिंगिंग है कॉन्सेप्ट जो हमारा एक बिल्डअप किया जाता है कि क्वालिफ़िकेशन एक्वायर करने के बाद आपने ज्वाइन करना है पब्लिक सेक्टर को फॉर एनी जॉब। बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि काफ़ी हद तक हमारा एजुकेशन सिस्टम जो है वो साइकोलॉजिकली, मेंटली और इमोशनली आपको ट्रिगर करता है जॉब्स हासिल करने के लिए, तो गलत नहीं होगा। तो पब्लिक सेक्टर के पीछे जाने की जो एक वजूहात हमें नज़र आती है, जॉब सिक्योरिटी है या जो उसके कुछ अपने बेनिफिट्स हैं, उसके कुछ पर्क्स हैं, ये चीज़ें हमें नज़र आती हैं। दूसरी तरफ अगर हम प्राइवेट सेक्टर में देखें तो प्राइवेट सेक्टर में हमें एक कंटिन्यूस स्ट्रगल का एक एलिमेंट नज़र आता है। बट एट द सेम टाइम अगर हम प्राइवेट सेक्टर में सक्सेस रेशोज़ को देखें तो माशाल्लाह से हमें ऐसी बहुत सी केस स्टडीज़ नज़र आती हैं जिनसे इंसान जो है इंस्पायरेशन लेता है। जो टॉपिक है मेरा आज का वो एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से है, और अगर हम इस वर्ड एंटरप्रेन्योर को थोड़ा सा ज़रा एलिबरेट करें तो हमें नज़र ये आता है कि हम एक ऐसी शख्सियत के बारे में, एक ऐसे पर्सनालिटी के बारे में बात करना चाहते हैं जो कि एक बिज़नेस आइडिया इनिशिएट करता है, एट द सेम टाइम रिस्क लेता है, एट द सेम टाइम रिसोर्सेज को इकट्ठा करता है। ये जो मेरे यंगस्टर्स हैं, सुनने वाले हैं, चाहने वाले हैं, ये तीन मेजर क्वालिटीज़ हैं जो कि आपको इनकरेज करती हैं एक बिज़नेस की तरफ और ट्रेड कॉमर्स की तरफ। पब्लिक सेक्टर की अपनी निटी-गिटीज़ हैं, उसकी अपनी लिमिटेशंस हैं, ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर होता है, उसकी लिमिटेशंस हैं, उसका एक ऑलरेडी प्री डिफाइंड स्ट्रक्चर होता है, रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, उसके अंदर रहते हुए आपने जो है डिलीवर करना होता है। और बाज़ औक़ात जो एक इंसान के अंदर अपनी एक क्रिएटिविटी होती है, इंसान के अंदर जो एक डिफरेंट करने का जो एक ख्वाहिश होती है, वो चीज़ जो है आपको पब्लिक सेक्टर में जो है शायद उस तरह से नज़र ना आए जिस तरह से आपको प्राइवेट सेक्टर में या अपने बिज़नेस आइडिया को इनिशिएट करते हुए। मैं अपने बच्चों से यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अपनी एजुकेशन के साथ साथ एट वेरी अर्ली स्टेज अगर वो बिज़नेस आइडियाज़ को जनरेट करें, मेरी खिदमत हाज़िर हैं। आप लोग मुझसे जो है रब्ता भी कर सकते हैं, कमेंट्स में भी हमें बता सकते हैं। जिस भी किस्म की जो है तीन मेजर चीज़ें हैं जिसको आपने ख्याल करना है, और उसके बाद फिर आप जो है, मैंने आपको बताया कि आइडिया ये बहुत ज़रूरी है, फिर रिस्क और फिर रिसोर्सेज। हम जब आइडिया की बात करते हैं तो याद रखिए इसके लिए प्रॉपर रिसर्च का होना बहुत ज़रूरी है। हम किसी भी शख्स को देखते हैं कि वो ये बिज़नेस कर रहा है और हम आंखें बंद करके ये सोच के क्योंकि ये बिज़नेस बहुत सक्सेसफुल है हम उसी बिज़नेस में छलांग मार देते हैं, हालांकि हमें उसकी निटी-गिटीज़ का अंदाज़ा नहीं होता कि इसमें क्या मुश्किलात और क्या बेनिफिट्स जो है ना वो छुपे हुए हैं या हिडन है उसके अंदर। तो सबसे पहले कोई भी आइडिया, कोई भी इंस्पायरेशन जब आप लेकर आते हैं तो उसके ऊपर रिसर्च ज़रूर कंडक्ट करें। अपनी वेसिनिटी में, आप अपनी लोकेलिटी में मुख्तलिफ मेथड्स यूज़ कर सकते हैं, सर्वे आप कर सकते हैं, आप पैनल इंटरव्यूज़ कर सकते हैं, आप इंटरव्यूज़ कंडक्ट कर सकते हैं, आप क्वेश्चनर्स के ज़रिए डाटा जो है कलेक्ट कर सकते हैं। टेक्निकल किस्म की चीज़ें हैं इंशाल्लाह ताला, जिसको हम लोग नॉर्मली अपनी ज़बान में हम लोग मार्केटिंग रिसर्च कहते हैं। तो मार्केटिंग रिसर्च वेदर दैट आइडिया इज़ कैपेबल इनफ टू बी इम्प्लीमेंटेड और नॉट। फिर जो सेकंड बात आती है आपकी रिस्क की आती है। अब रिस्क ज़ाहिर है अगर एक आपका सेट सोर्स ऑफ इनकम हो जिससे एवरी मंथ आपको आखिर में जो है सैलरी आ रही होती है, तो एक इनिशिएटिव लेने की जो आपकी कैपेसिटी होती है वो दिन ब दिन ख़त्म हो जाती है। और मैंने बहुत से ऐसे लोगों को देखा है कि जो जॉब करते करते कैसे लेवल पे पहुंच जाते हैं, तो अगर उनको कुदरत की तरफ से अपॉर्चुनिटी मिले भी तो वो उस अपॉर्चुनिटी को जो है इग्नोर कर देते हैं। रीज़न बीइंग इज़ कि नाउ देयर बॉडी, देयर माइंडसेट, देयर ओवरऑल रूटीन इज़ इम्यून टू दैट फिक्स सैलरी, सो रिस्क नहीं लेते। अब हम जब रिस्क की बात करते हैं तो देखें मल्टीपल किस्म के रिस्क आपके सामने आएंगे। पहली बात, आपकी अगर थोड़ी बहुत सेविंग है या अगर आपने किसी से कर्ज लिया है, एक सेल्फ इनिशिएटिव लिया है, तो यू विल बी एट रिस्क। देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि आप सक्सेस हों, देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि खुदा न ख्वास्ता फेलियर की तरफ जाएं। और ये मैंने आपको पहले बता दिया कि रिसर्च करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है।
پھر ہم جب رسک کی بات کرتے ہیں تو پولیٹیکل رسک ہے, آپ کا فائنینشیل رسک ہے, آپ کا ایک اکنامک رسک آ جاتا ہے, آپ کا ایک سوشل رسک آ جاتا ہے, ٹھیک ہے جی. ریلیجیس بہت ساری پروڈکٹس ایسی ہوتی ہیں جو شاید ریلیجیسلی جو ہے اس کو کنسیڈر نہ کیا جائے وائبل ایک سرٹن کمیونٹی کے اندر. تو ان تمام رسکس کو آپ نے جو ہے کنسیڈر کرتے ہوئے, مجھے اچھی طرح سے یاد ہے 2000 میں جب کیبل پاکستان میں انٹروڈیوس ہوا تو ہماری سوسائٹی میں اتنی سکت نہیں تھی اس وقت, کافی پریشر بلڈ اپ ہوا کہ یہ کس قسم کی جو ہے نا یہاں پہ اب گھر گھر کے اندر کیبل جائے گا اور وہاں پہ مختلف قسم کے چینلز جو ہے نا وہ آپ کو, بٹ اوور دی پیریڈ آف ٹائم 20 ایئرز میں اگر آپ دیکھیں تو وہ ساری چیزیں اب ابزارب ہو چکی ہیں ہماری سوسائٹی کے اندر. تو آپ نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ بعض اوقات جب آپ ایک آئیڈیا جنریٹ کرتے ہیں, انیشیلی یو مائٹ کم اپ ود یو مائٹ بی فیس ود سم سارٹ آف, آپ کو شاید کچھ ہرڈلز فیس کرنا پڑے, بٹ آپ نے نیکسٹ 15 to 20 ایئرس کو دیکھنا ہے کہ آگے جا کے یہ آپ کو کتنا پے آف کرے گا. تیسرا ہے ریسورسز کے حوالے سے. تو ہم جب ریسورسز کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو فائنینشیل ریسورسز, ایٹ دی سیم ٹائم آپ کا ہیومن ریسورس کا ہونا, ایک اچھا ہیومن ریسورس کا ہونا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. پھر آپ کے پاس ویلیو ایڈیشن کے لیے جو ہے لوکیشن کیسی ہے, ان کیس اگر آپ آن لائن بزنس کے بجائے ایکچولی مارکیٹ میں آنا چاہتے ہیں تو لوکیشن, چوائس آف لوکیشن میکس اے لاٹ آف ڈفرینس, یہ بہت میٹر کرے گا. پھر جو لاجسٹکس یا انفراسٹرکچر کی آپ کو سپورٹ ہے وہ کس حد تک ہے. تو یہ میں نے آپ کو ایک بڑے جرنلائز انداز میں بتایا کہ ایک بزنس کو انیشیٹ کرنے کے لیے آپ کو مائنڈ سیٹ اپنا ایسا ڈیولپ کرنا پڑے گا, یہ 3 چیزیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ان 3 جو میجر کوالٹیز میں نے آپ کو بتائی ہیں, آپ نے اپنا بزنس سٹرکچر جو ہے پیور پروفٹ اورینٹڈ نہیں ڈیولپ کرنا. ہم ایک سوشل انٹرپرائز کی طرف آپ کو انکریج کریں گے جس میں آپ کا اکنامک انٹرسٹ اینڈ ایٹ دی سیم ٹائم سوشل انٹرسٹ, جو سوسائٹی آپ سے ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ آپ کی پروڈکٹ جو ہے ایک پازیٹیو چینج لے کر آئے گی وین اٹ از ڈیلیورڈ ٹو دی لوکل کمیونٹی اینڈ ٹو دی لوکل ویسینٹی, اینڈ ایٹ دی سیم ٹائم انوائرمنٹ کہ ایسی کوئی پولوشن نہ کریٹ ہو آپ کی پروڈکٹ کی وجہ سے, چاہے وہ نوائز پولوشن کے حوالے سے, چاہے وہ کیمیکل ویسٹ ہے, کسی بھی قسم کی کوئی بھی آپ کی اس کو. تو یہ سوشل انٹرپرائز کا ایک کانسیپٹ آپ نے لے کے چلنا ہے, کیپنگ ان مائنڈ جو میں نے آپ کو 3 چیزیں بتائیں, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم ان ایڈیشن you should always be creative. This is very important because change is the only thing which is constant, otherwise everything changes. آپ نے اپنے آپ کو اڈاپٹیبل بنانا ہے, آپ نے وقت کے ساتھ ساتھ جو ٹرینڈز ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہے, علی بابا کی اگر میں آپ کو ایگزامپل دوں, جیک ما کی اگر میں آپ کو ایگزامپل دوں, وے بیک ان mid-90s لیٹ 90s میں انہوں نے آن لائن سیلنگ کا کانسیپٹ انٹروڈیوس کیا, جہاں پر ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ پوری دنیا میں اتنا اسٹرانگ انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی یا آن لائن بائنگ اینڈ سیلنگ کا کانسیپٹ اس طرح سے جو ہے نا ایگزسٹ نہیں کرتا تھا, اینڈ پیپل ور کوائٹ امیز کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ آن لائن کوئی پروڈکٹ خریدیں یا بیچیں, بٹ ہی اسٹارٹیڈ آف ود دیٹ آئیڈیا, اینڈ ماشاء اللہ لائک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ علی بابا, امیزون, ای بے جتنی بھی ہیں یہ بہت ہی ریونیو جنریٹنگ بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز کا ان کا اینول ریونیو ہوتا ہے. تو اسی طریقے سے آپ کو کریٹیو, انوویٹیو, لیڈرشپ کی کوالٹیز اپ فرنٹ ہو کے جو ہے ایک اچھے انداز میں کمیونیکیٹ کرنا, چوائس آف ویکیبلری, الفاظ کا چناؤ, اور کس وقت پہ آپ نے کیا بات کرنی ہے, کس طریقے سے آپ نے اپنے کسٹمرز کو یا سپلائرز کو جو ہے مینیج کرنا ہے, یہ تمام باتوں کو آپ نے بڑے کیئرفل طریقے سے ڈیزائن کرنا ہے. میری آپ تمام لوگوں سے یہی درخواست ہوگی کہ حکومت وقت پہ بوجھ بننے کے بجائے کہ وہ ایک امپلائمنٹ اپرچونٹی کے طور پہ امپلائمنٹ اپرچونٹیز آپ کے لیے کریٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ کبھی آئی ایم ایف سے پیسے لیں یا ورلڈ بینک سے لیں یا ہم پرائیویٹائز کریں اپنے اداروں کو, یا تو بہتر یہ کہ جو بھی آپ کی اپنی چھوٹی کمیونٹی ہے جہاں جہاں پہ بھی آپ کوشش کریں کہ اپنے ارد گرد اس طرح کی بزنس اپرچونٹیز تلاش کریں. قطعی طور پہ آپ کو بالکل بھی اس حوالے سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں کہ ایک سرٹن اماؤنٹ ہی آپ کو انشور کرے گا کہ آپ کا بزنس جو ہے سکسیزفل ہوگا. آپ بالکل ایک چھوٹے لیول سے بزنس سٹارٹ کریں, اس جرنی کو اڈاپٹ کریں, اس کو اون کریں, اینڈ آئی ایم ویری آپٹمسٹک دیٹ ان شاء اللہ تعالیٰ العزیز آپ کا بزنس جو ہے لانگ ٹرم میں وہ سکسیزفل ہوگا. سو ونس اگین تھینک یو ویری مچ, اور ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ آنے والی ویڈیو میں دوبارہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آؤں گا. آج ہم نے انٹرپرینورشپ کے حوالے سے بات کی. پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, اور ایک بہت امپورٹنٹ بات کہ آپ ہمارے چینل میں کمنٹس, جو نیچے آپ کے پاس ایک آپشن آتا ہے اس میں کمنٹس بتائیں, اس میں اپنے کمنٹس دیں, اپنے ویوز دیں, اور ہمیں ٹاپکس بتائیں جن ٹاپکس کے اوپر آپ کو ایک تشنیگی محسوس ہوتی ہے, ہم اس ٹاپک کے اوپر آپ کے ساتھ جو ہے نا بات کریں گے, ریگارڈلیس آف ویدر اٹ از پولیٹیکل اور ویدر اٹ از اکنامک اور ویدر اٹ از ود ریگارڈ ٹو ایجوکیشن یا سوسائٹی کے حوالے سے ہے یا یوتھ کے حوالے سے ہے یا انٹرنیشنل افیئرس کے حوالے سے, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلی ویڈیو میں بتایا تھا. سو تھینک یو ویری مچ.
پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.